ماشاءاللہ کائنات کے عظیم ترین ذات کا نام ہے ذات علی، اس لیے کہ علی عظیم بھی ہے، علی معظم بھی ہے، علی کریم بھی ہے، علی مکرم بھی ہے، علی لائق احترام بھی ہے، علی محترم بھی ہے، ہادی خلق علی، قمر مکہ علی، عین اللہ علی، امام اول علی، وصی آخر علی، امیر المومنین علی، امام المتقین علی، یاسب الدین علی، قائد غور المحجلین علی، غیاث المقربین علی، عصمت الدین علی، تاج المواحدین علی، بیضت البلد علی، ذوالقرنین علی، والد سبتین علی، غالب کل غالب، مطلوب کل طالب، مظہر العجائب، مظہر الغرائب، قرار غیر فرار، قوت پیغمبر، فاتح خیبر، مقصود عرش، مورث افلاک، کلاہ سیر یقین، امام سما، آیا مبی، کعبہ یقین، قاضی دہر، میر عالمین، دلیل وجود خدا، دلیل وجود خدا، نون والقلم علی، تاریخیوں کو دور کرنے والا نور علی، فاروق اعظم علی، صدیق اکبر علی، علم کا مادین علی، نبع عظیم علی، اسلام کا ستون علی، بتوں کو توڑ دینے والا علی، غمزدہ لوگوں کا مونس علی، ہر فخر کا مالک علی، امام محشر علی، ساقی حوض کوثر علی، علی آسمانوں کا سلطان ہے، علی اصل میں کل ایمان ہے، ذرا صلوات پڑھیں محمد و آل محمد پر۔ ماشاءاللہ اتنے حضرات یہاں تشریف فرما ہیں، اگر ان کے ہاں تھوڑی ذرا خیال میں بات نہ آئے تو ذرا ادھر تشریف لے آئیں، ادھر یہ جگہ خالی ہے، آپ کے سبھی شعرا یہاں تشریف لا چکے ہیں، اگر کوئی جانا چاہتا ہے تو وہ چلا جائے، کوئی بندش نہیں ہے، کوئی روک ٹوک نہیں ہے، لیکن جتنی جگہ خالی ہے آپ اس میں تشریف لائیں۔ علی آسمانوں کا سلطان ہے، علی اصل میں کل ایمان ہے، علی انبیاء کا نگہدار ہے، علی دین کا رہبر ہے، سالار ہے، علی کشتی نوح کا بادواں، علی سورجوں سے بھری کہکشاں، علی آشنائی رموز و یقین، علی لنگرے آسمان و زمین، علی مظہر تابش طور ہے، علی گرمی موجہ نور ہے، وجود و سخا میں ہے مشہور بھی، علی بادشاہ بھی ہے مزدور بھی، علی کی جو ضربت کے جوہر کھلے، خدائی کے سجدے نچھاور ہوئے، علی سے دیارے کرم بس گیا، علی کے قدم سے حرم بس گیا، علی رب حاکم کا چہرہ نما، علی وارث مسند حلتا، علی دست قدرت کا شاہکار ہے، علی سارے عالم کا دلدار ہے، علی پردہ آدمیت کا راز، علی ہے عقیدے کی پہلی نماز، علی ہے عقیدے کی پہلی نماز۔ ذرا تھوڑا سا ماحول بنے تو میں اللہم صلی اللہ علیہ، نون والقلم علی، تاریخیوں کو دور کرنے والا نور علی، فاروق اعظم علی، صدیق اکبر علی، علم کا مادن علی، نبع عظیم علی، صراط مستقیم علی، علوم انبیاء کا وارث علی، اسلام کا ستون علی، بتوں کو توڑ دینے والا علی، غمزدہ لوگوں کا مونس علی، ہر فخر کا مالک علی، امام محشر علی، ساقی حوض کوثر علی، علی فخر بنی آدم، علی سردار انس و جاں، علی سرور، علی صفدر، علی شیر صف میدان، علی ہادی، علی امام، علی لطف، علی احسا، علی حکمت، علی شافی، علی دارو، علی درما، علی جنت، علی نعمت، علی رحمت، علی غفرا، علی واصل، علی فاصل، علی شامل، علی قابل، علی فیصو، علی جودو، علی بزلو، علی باصل، علی نوحو، علی کشتی، علی عالم، علی فاصل، علی نورو، علی انور، علی درو، علی گوہر، علی نوحو، علی کشتی، علی عالم، علی فاصل، آباد دمادم، آدم کی شہرک میں علی، تن تن میں علی، لفظوں میں علی، نفسوں میں علی، سانسوں میں علی، دھڑکن میں علی، اشکوں میں علی، آنکھوں میں علی، پلکوں میں علی، اکھن میں علی، دریا میں علی، موجوں میں علی، بادل میں علی، ساون میں علی، سرمست پون جھم میں علی، بجلی میں علی، خرمن میں علی، جھنڈوں کی جھمکتی آنکھوں میں، تاروں سے بھرے آنگن میں علی، احساس کی ہریالی میں علی، ایمان کے ہرے گلشن میں علی، پاتال کی تہ میں دل نشی افلاک بگو بھگون میں علی، یاسین کی نون گواہ دے تاہا کے سجل درشن میں علی، کوثر کے حسن کا سر چرما، توبہ کے چل جوبن میں علی، پورم میں علی، پچھم میں علی، اتر میں علی، دکھن میں علی، ہر مولا ایکان داتا، ہر خاک نشی کے من میں علی، قرآن اٹھا کر کہتا ہوں بسم اللہ کے دامن میں علی، قرآن اٹھا کر کہتا ہوں اللہم صلی اللہ علیہ،
آبادم آدم آدم کی شہرگ میں علی، تنتل میں علی، لفظوں میں علی، نفسوں میں علی، سانسوں میں علی، دھڑکن میں علی، اشکوں میں علی، آنکھوں میں علی، پلکوں میں علی، اکھین میں علی، دماغوں میں علی، سامن میں علی، باں سامن میں علی، حال مالائی کانداتا ہر خاک نشی کے من میں علی، پورم میں علی، پچھم میں علی، اتر میں علی، دکھن میں علی، ہر مالائی کانداتا ہر خاک نشی کے من میں علی، ہر مالائی کانداتا ہر خاک نشی کے من میں علی۔ اب یہ مصرع آپ کے گوش گزار کرتا ہوں، علی فخر بنی آدم، علی سردار انس و جہاں، علی سرور، علی سردار، علی شیر صف میدان، علی ہادی، علی امام، علی لطف، علی احسا، علی حکمت، علی شافی، علی دارو، علی دھرما، علی جنت، علی نعمت، علی رحمت، علی غفرا، ذات خدا کے آئینہ منچلی علی، وارث رسول کے تو خدا کے ولی علی، کعبے کا نور عرش کی شمع جلی علی، یا بھی علی علی، ہمہا بھی علی علی۔ محترم جناب نایا صاحب یہ شورا لا رہے ہیں، میں تو یہ سوچ رہا ہوں کہ ماشاءاللہ آپ خوب سن رہے ہیں، خوب داد و تحسین سے نواز رہے ہیں، جہاں اتنے معتبر شورا ہوں وہاں دو چار لفظ ہم جیسے گوش گزار کر دینے والے کے موقع محل نہیں ہے کہ میں شاعروں کا یا آپ جو سننے کے لیے آمادہ ہیں اس میں جو ہے وہ آپ کی سما خراشی کرتا رہا ہوں۔ ارے کیا چاہیے، افہام صاحب آ گئے، سامن صاحب برسنے کے لیے تیار ہیں، نجف صاحب آ گئے ہیں، اور دیکھیں چلتے چلتے اسد آپ کی کچھار میں آ گیا ہے نا، میرپوری صاحب قبلہ تشریف فرما ہے، وقار شاعری یہاں تشریف فرما ہے، میں یہ سوچا ہوں کہ یہ ہاں ماحول جو حسین ترین بنا ہوا ہے یہ برقرار رہے، اور ایک کے بعد ایک شاعر آپ سنتے رہیں اور آپ محسوس ہوتے رہیں، ذات خدا کے آئینہ منجلی علی، وارث رسول کے تو خدا کے ولی علی، کعبے کا نور عرش کی شمع، کعبے کا نور عرش کی شمع جلی علی، یا بھی علی علی ہے، ہاں ہاں ذرا سب مل کر بولیں، یا بھی علی علی ہے، یا بھی علی علی ہے، وہاں بھی علی علی، ہم نام کردگار ہیں حق ولی علی، چاہے خدا خدا کہو چاہے علی علی، ہم نام کردگار ہیں حق ولی علی، چاہے خدا خدا کہو چاہے علی علی۔ بات تو سچ ہے بالکل اور حقیقت ہے، گراف ایجنسی یہاں دیکھیں آپ، کمیل بھائی اور مہتاب بھائی بڑی محبتوں کے ساتھ پوری دنیا میں نشر کرتے ہیں یہ پروگرام، جہاں کہیں بھی یہ سعادت انہیں نصیب ہوتی ہے گراف ایجنسی۔ میں تو یہی سوچا ہوں جہاں اتنا حسین ترین مجمع ہو کہ بس شاید تھوڑی سی آمادگی پیدا کرے، یہ تو غدیر خم کے متوالے ہیں، یہ تو ویسے ہی چھلکنے کے لیے آمادہ ہیں، ماشاءاللہ ہے نا، آپ آباد رہیں اسی طریقے سے، دیکھیں آپ، ہاں۔ اور ذکر اہل بیت اتھام اسلام سے متمسک رہیے، ہوا کے چکر میں نہ رہیے، ہے نا، ہاں، انسان کو زیادہ ہوا بھی نہیں کھانی چاہیے، صلوات پڑھے محمد و آل محمد۔ ذات خدا کے آئینہ منجلی علی، وارث رسول کے تو خدا کے ولی علی، کعبے کا نور عرش کی شمع جلی علی، یا بھی علی علی ہے، یا بھی علی علی ہے، یا بھی علی علی ہے، وہاں بھی علی علی، ہم نام کردگار ہیں حق ولی علی، چاہے خدا خدا کہو چاہے علی علی۔ یہ مصرے آپ کے ذہن نشین ہیں، لیکن بڑا کیف ہے ان مصروں میں آپ کی عکاسی، آپ کی حقیقتیں ہیں یہ مصرے۔ یا علی تیرا ہنسی نام بھلا لگتا ہے، تیری نسبت سے یہ اسلام بھلا لگتا ہے، یا علی تیرا ہنسی نام بھلا لگتا ہے، تیری نسبت سے یہ اسلام بھلا لگتا ہے، لوگ کہتے ہیں تیرے عشق میں کافر مجھ کو، اور میرے دل کو یہ الزام بھلا لگتا ہے، لوگ کہتے ہیں تیرے عشق میں کافر مجھ کو، لوگ کہتے ہیں تیرے عشق میں کافر مجھ کو، اور میرے دل کو یہ الزام بھلا لگتا ہے۔ آپ آمادہ ہیں سننے کے لیے، اور اکثر یہ میرے کرم فرما محسنین ڈائس پہ جتنے بھی ہیں سب بیٹھے ہوئے ہیں، اکثر علامہ تصور زیدی اللہ مقامہ کا یہ شعر بڑا حوصلہ عطا کرتا ہے، میں صرف ایک ہی لمحہ یہاں پہ ٹھہروں گا، وہ ایک لمحہ بھی شاید گزر گیا ہوگا۔ دیکھیں معزز حضرت تشریف فرما ہے، یہ یک بات دیگر ہے شورا، میں کوشش یہی کر رہا ہوں کہ انہیں پیش کرتا رہوں تاکہ وقت کے اعتبار سے انہیں زیادہ سے زیادہ وقت ملے، اور آپ زیادہ سے زیادہ صرف اور صرف خالص عید منائیں جسے عید خدیر کہتے ہیں۔ لیجا حضرات، بڑا معتبر لب و لہجہ ہے،
بہت متانت ہے اس کے لہجے میں اور ایسی اچھوتی فکریں لاتا ہے کہ ہر انسان یہی سمجھتا ہے کہ میرے دل کی بات ہو رہی ہے، یہ میرے دل کی بات ہو رہی ہے، اسی کا نام شاعری ہے اور اسی کا نام حسن سماعت ہے۔ میں التماس کر رہا ہوں محترم نجف اطرولوی صاحب سے تشریف لائیں اور بارگاہ مولا میں نذرانہ عقیدت پیش فرمائیں۔ جتنے حضرات تشریف فرما ہے ذرائع غدیری نعرہ نجف رسا نعرہ ارشاد فرمائیں، نعرہ تکبیر۔ یہ تو کہنے والی بات ہی نہیں ہے کہ ہمارے نعروں کا جو ہے وہ امتیاز کیا ہے نا، یہ کوئی بخیل تھوڑی ہوتے ہیں کہ بولتے رہیں یا ہاتھوں کو باندھے رہیں۔ ارے ویسے بھی اللہ کے گھر میں بیٹھے ہیں، ویسے بھی آپ اللہ کے گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں، جتنی منت مرادیں مانگنی ہیں اتنے ہاتھوں کو بلند کیجئے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، شاہ مردان شہر یزدان قوت پروردگار، لا فتح الا علی، لا سیف الا ذوالفقار، نعرہ حیدر نوائے بوزرست، اگر چاہے حلقے بلال و قمبر است، بول نعرہ حیدری، حیدری، حیدری۔ جناب نجف اطرولوی صاحب آپ کے منظور نظر ہو چکے ہیں، باواز بلند نعرہ صلوات ارشاد فرمائیں۔